औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं अपना चैनल कोई सुलेमान टीवी। आप दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे एक दफ़ा फिर दरख्वास्त है कि अपने चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको अच्छी मालूमात और आप तक मेरा नुक्ता नज़र और सियासी लिहाज से भी आपको अगर बात करना चाहूँ तो आप तक पहुँच सके। आज का मौजू इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर के हवाले से है। नाज़रीन कराम, इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर एक यकीनन बहुत नाम वाला और एक अच्छी रेपुटेशन वाला, जो नाम से भी आपको लग रहा है कि इस्लामिया यूनिवर्सिटी पाकिस्तान का एक बहुत अहम इदारा है। लेकिन इस इदारे में जो स्कैंडल सामने आया है वो आपकी नज़रों से ज़रूर गुजरा होगा, उसकी खबरें भी आप तक पहुंची होंगी, उसकी कुछ वीडियोस भी आप तक पहुंची होंगी। मैं सबसे पहले आपसे इतनी गुजारिश करूंगा कि इस इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर में तकरीबन 35,000 तलबा और तालबात ज़ेर तालीम है, जो मुख्तलिफ मज़ामीन में, और फिर एमफिल और पीएचडी के स्कॉलर भी वहाँ पे मौजूद हैं। ये जो धंधा था वहाँ पे, ये कोई आज का नहीं है, ये तवील अरसे से चल रहा था। जिस तरह के वहाँ पे जो गिरफ्तार होने वाले शख्स हैं, चीफ सिक्योरिटी अफसर जो कोई रिटायर्ड मेजर हैं, उनकी जब गिरफ्तारी हुई तो उन्होंने ये राज अफशा किया कि उनके पास तकरीबन 5500 के करीब तस्वीरें और वीडियोस हैं जो मुख्तलिफ लड़कियों की हैं, जिन्हें मजबूरी के तौर पर, जिन्हें सेमेस्टर सिस्टम के तहत इम्तिहानात में पास करने के लिए, जिन्हें या दीगर एमफिल के स्टूडेंट्स को, जो उनके सुपरवाइज़र लोग होते हैं, जो मर्द हजरात होते हैं लड़कियों के, जो पीएचडी स्कॉलर के जो सुपरवाइज़र होते हैं, वो उन्हें पास करने की लालच में और उनकी मजबूरियों से फ़ायदा उठाते हैं और उनकी वीडियोस बनाते थे। और उन्होंने इस हद तक बताया है कि अगर रात के वक्त या कैंटीन में दिन को किसी भी जगह पे अगर दो लड़के और लड़कियां आपस में बैठी होती थी तो उनकी वो वीडियोस बना लेते थे और उसके बाद उनको पहले तो ब्लैकमेल किया जाता था कि आपके माँ बाप तक हम ये वीडियो भेजेंगे, आपके भाइयों को ये वीडियो भेजेंगे। तो वो बेचारी घबरा जाती थी। यकीनन एक खौफ होता है, गरीब लड़कियां होती हैं जो पढ़ रही होती हैं, तो उस खौफ की वजह से फिर वो उनकी बात सुनती थी और वो शैतान जितने भी वहां पे मौजूद थे, जो इस गेम का हिस्सा है, जो इस स्कैंडल का हिस्सा है, वो उनको उन मजबूरियों से खेलते हुए अपने कमरों की जीनत बनाते थे। सिर्फ खुद नहीं है कि उसमें वाइस चांसलर शामिल है, उसमें सीनियर प्रोफेसर शामिल है, बल्कि ये जो हमारी अशराफिया है, सियासी अशराफिया, ये उनके कमरों की जीनत भी बनती थी। कोई इस पे राय ये बदल ही नहीं सकता कि इस इदारे के वाइस चांसलर को पता ना हो, उनके सीनियर प्रोफेसर्स को पता ना हो, ये सिर्फ एक सिक्योरिटी अफसर की हद तक ये सब कुछ हो, कोई भी मानने के लिए तैयार नहीं है। नाज़रीन किराम, अब आपको ये भी पता चल गया होगा कि इसमें जो मेन किरदार है तो तारिक बशीर चीमा, जो एक सियासी फिगर है, इस वक्त वफाकी वजीर भी है, वहां के एमएनए भी हैं, उनके बेटे, यकीनन उनके लाडले बेटे हैं जो वलीदाद साहब हैं। तो वलीदाद चीमा ने इस सारे स्कैंडल में उनका किरदार मरकजी बताया जा रहा है। वो कहां कहां तक ये सारा कुछ करता होगा, कैसे, कितने लोग, कौन कौन लोग हैं। नाजरीन कराम, ये मामला यहीं तक खत्म नहीं हुआ। आपको याद होगा कि एक टीवी प्रोग्राम में डेरा इस्माइल खां की एक यूनिवर्सिटी से एक इस्लामियात के हेड ऑफ डिपार्टमेंट को पकड़ा गया था और मौके पे उसको एक एंकर ने, जो बहुत मशहूर जमाना एंकर है, उसने पकड़ा, उससे उगलवाया और उसने बताया कि ये मैं किया करता था, चूंकि लड़कियों के उसने बयानात भी हासिल किए हुए थे और उनके पास तमाम सबूत मौजूद थे। और उसके कहने पे उसने नौकरी से इस्तीफा दे दिया।
لیکن بعد ازاں اس کو بے گناہ ثابت کر کے اس کو دوبارہ ملازمت پہ بحال کر دیا گیا۔ وہ اسلامیات کا پروفیسر تھا ناظرین کرام، باریش آدمی تھا، بزرگ آدمی تھا، اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ بہاولپور یونیورسٹی میں با اثر لوگ، پروفیسر اور وائس چانسلر تک، اس سارے دھندے کے پیچھے ان کا ہاتھ ہو سکتا ہے۔ میں نہیں سمجھتا کہ ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ کو اس کا پتہ نہ ہو، چونکہ ان کی مجبوریاں، بچیوں کی مجبوریاں، اس وقت آپ کو یہ سن کے یقیناً آپ بھی پریشان ہوں گے کہ وہ 35,000 طالبات کے والدین، ان کے ماں باپ، وہ پریشان تو ہوں گے کہ شاید ان کی بچی کا بھی اس میں نام ہو سکتا ہے ان کی بچی بھی اس اسکینڈل میں ملوث ہو، اور ان کی مجبوریوں سے ان کی ویڈیوز اور ان کی تصاویر بھی ان کے پاس ہو۔ گھروں میں یقیناً کوحرام برپا ہے، اور وہ ہمارے وفاقی وزیر ہیں، ان کا بیٹا ہے، اس کو کوئی ہاتھ لگانے والا نہیں ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ ایسے ہی لگتا ہے جیسے سارے کا سارا جو یہ سین ہے وہ ختم ہو گیا ہے، کوئی اس پہ تحقیقات نہیں ہو رہی۔ کسی سیاسی جماعت نے، کسی بھی ایسا ذہن رکھنے والا جو بیٹیوں کا باپ ہو، مجھے تو سمجھ نہیں آئی کہ مجھے تو سامنے کوئی اخبار میں ایسا تراشا نہیں آیا جس میں یہ بتایا جائے کہ جناب فلاں جماعت نے اس پہ بہت جلوس نکالا ہے، احتجاج کیا ہے۔ کسی نے یہ مطالبہ کیا ہو کہ سپریم کورٹ کے جج سے اس کی انکوائری کرائی جائے، کسی نے یہ مطالبہ کیا ہو کہ اس پہ فل بینچ ہو۔ باقی تو سب فل بینچ مانگتے ہیں، لیکن اس پہ تو کوئی یہ کہنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور ماشاءاللہ سپریم کورٹ نے بھی ابھی تک سو موٹو نوٹس بھی نہیں لیا اس اتنے بڑے مسئلے کا۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ 9 مئی کا واقعہ، اس پہ سب لوگوں نے احتجاج بھی کیا، اس پہ سب لوگوں نے اس کی مذمت کی۔ وہ انتہائی غلط قسم کا ایک معاملہ تھا، اور آپ نے دیکھا ہے اس پہ بہت سے لوگوں کی گرفتاریاں بھی ہوئی ہیں۔ میں آپ لوگوں سے پوچھتا ہوں کہ یہ جو بہاولپور کی یونیورسٹی کا سانحہ ہے، یا 9 مئی کے واقعے سے یہ کسی صورت میں، کسی طور پہ یہ کم ہے؟ ہرگز نہیں ہے۔ لیکن افسوس کی بات ہے کہ ابھی تک اس پہ کوئی نہ مطالبہ سامنے آ رہا ہے، اور نہ ہی کوئی گرفتاری ہوئی ہے، سوائے اس میجر کے جو ان قریب اور جلدی اس کو بھی بے گناہ ثابت کر کے چھوڑ دیا جائے گا۔ ناظرین کرام، یہ بات صرف بہاولپور یونیورسٹی تک محدود نہیں ہے۔ اگر آپ تھوڑا سا جائیں، انکوائری کریں، تو بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی، اس سے پہلے پنجاب یونیورسٹی سے بھی آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ وہاں بھی یہ سارا کھیل مکرو دھندا وہاں پہ بھی ہو رہا ہے۔ اگر اسی طرح دیکھیں تو غازی یونیورسٹی ڈیرہ غازی خان میں بھی اس قسم کی شکایات ہیں، اور وہاں اپنی مرضی سے جو بی سی صاحب ہیں وہ بھی اپنی مرضی سے، جو پروفیسر صاحبان ہیں، جو ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہیں، وہ بھی اپنی مرضی سے سب کچھ کر رہے ہیں، اور شریفوں کی عزتیں نیلام ہو رہی ہیں، صرف شریفوں کی عزتیں نیلام ہو رہی ہیں، اور ان کو خریدنے والے وہ بھی باعزت بڑے لوگ، سیاسی لوگ اور اساتذہ کرام اور بڑے بڑے لوگ اس میں ہیں جو اس کو خرید رہے ہیں۔ صرف مطالبہ ایک ہی ہے کہ اس کو 9 مئی کی طرح اس کا نوٹس لیا جائے، اور نہ صرف نوٹس لیا جائے بلکہ اس واقعے کو 9 مئی کی طرح اس کے جو لوگ ہیں، اس کے جو ذمہ داران ہیں، ان کو صحیح معنوں میں فوجی عدالتوں میں ان کا کیس چلنا چاہیے۔ کیس تو اصل میں یہ ہے، ان کو بھی پکڑیں جنہوں نے 9 مئی کا واقعہ کیا، وہ اپنی جگہ پہ قابل گرفت ہیں، لیکن یہ اتنا بڑا واقعہ ہے جس کی بدنامی پوری دنیا میں ہو رہی ہے کہ اسلامی یونیورسٹی کے نام پہ جو ادارہ ہے وہاں کیا ہو رہا ہے۔ 5500 ویڈیوز جو اب تک باہر بھی آ رہی ہیں، غلط ہیں یا صحیح ہیں، وہ باہر آ رہی ہیں۔ میں ارباب اختیار سے مطالبہ کرتا ہوں، آپ لوگ بھی اس مطالبے کو دہرائیں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اپنی جو مذمتی بیان ہے اور جو آپ کا احتجاج ہے اس کو ریکارڈ کرائیں، تاکہ اس کی باقاعدہ انکوائری ہو، اور اعلیٰ سطح پہ اس کی انکوائری ہونی چاہیے، اور جو بھی ذمہ دار ہیں، چاہے وہ ولی داد چیمہ ہو، چاہے اس کا باپ ہو، چاہے وائس چانسلر ہو، یا جتنے بھی اشرافیہ اس میں ملوث ہیں، ان کے خلاف سخت کارروائی ہونی چاہیے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔